बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्या हम प्रिडिक्ट कर सकते हैं कि एक इंसान कहाँ पे जा रहा है, कामयाब होने जा रहा है या नाकाम होने जा रहा है? और हमें देख के, हमारा मुशाहिदा करके, हमारी बात सुन के एक इंसान जो साहिब नज़र हो वो ये समझ सकता है कि हम किस सम्मत के अंदर जा रहे हैं। क्या हम कामयाब होने जा रहे हैं या फिर हम नाकाम होने जा रहे हैं। आप कहेंगे कि ऐसी कौन सी मैजिक स्टिक है, ऐसी कौन सी जादू की छड़ी है, ऐसा कौन सा छू मंतर है कि जिसकी वजह से एक इंसान जान सके। मैं यकीनन किसी जादू की छड़ी और किसी छू मंतर की बात नहीं करने जा रहा। मैं एक बहुत ही लॉजिकल, रैशनल और बहुत ही एक टेक्निकल बात आपके सामने रखने जा रहा हूँ। इस एक तरह का एक निशानी, मैं एक निशानी आपके सामने रखने जा रहा हूँ। वो निशानी आपको नज़र आ जाएगी और आप समझ जाएंगे कि ये एक इंसान आज से चंद साल बाद कहाँ पे खड़ा होगा। आपने कई लोगों को देखा होगा, मुतअद्दिद लोगों को आपने देखा होगा, और शायद अपने अंदर से भी ये आवाज़ उठती होगी कि देखें फ़लाँ और फ़लाँ और फ़लाँ और फ़लाँ चीज़ें मुझे बता रही हैं कि मैं यहाँ पे कामयाब नहीं हो सकता। आई कैन नॉट सक्सीड हेयर। और फ़लाँ और फ़लाँ और फ़लाँ चीज़ें बता रही हैं दैट यू आर नॉट गोइंग टू सक्सीड हेयर। आप यहाँ पे कामयाब नहीं होने जा रहे। गोया एक इंसान जो है वो अपनी नाकामी की और फेलियर की वजूहात पहले से तलाश कर रहा है। वो देखें, हमें अगर हम अपनी कामयाबी के दलाइल सोचते हैं कि मुझे अल्लाह ने फ़लाँ चीज़ दी, फ़लाँ चीज़ दी और फ़लाँ चीज़ भी दी, और उस माहौल के अंदर कि जिस माहौल के अंदर मैं रह रहा हूँ, अगरचे माइग्रेशन बुरी चीज़ नहीं है, बहुत अच्छी चीज़ है, लेकिन इस माहौल के अंदर फ़लाँ चीज़ों से मैं एडवांटेज ले सकता हूँ। अगरचे डिसएडवांटेजेस आर देयर, अगरचे वो चीज़ें जिनको रुकावट कहा जाता है वो यहाँ पे मौजूद हैं, लेकिन कुछ चीज़ें कि जो यहाँ पे मौजूद फैसिलिटीज़ हैं, जो यहाँ पे मौजूद अपॉर्चुनिटीज़ हैं, जो यहाँ पे मौजूद चांसेस हैं, जो यहाँ पे मौजूद कामयाबी के इम्कानात हैं, मुझे उनको तलाश करना है, हर एक को तलाश करना है और हर एक से फ़ायदा और एडवांटेज लेने की कोशिश करनी है। अगरचे यहाँ पे हर्डल्स होंगी, हर एक जगह के ऊपर हर्डल्स होती हैं, रुकावटें होती हैं, डिसएडवांटेजेस होती हैं, नेगेटिव पॉइंट्स होते हैं। और फिर मैं यहाँ पे ये बात नहीं कह रहा कि माइग्रेशन और ट्रांसफ़र बुरी चीज़ है, बुरी चीज़ नहीं है, अच्छी और बहुत अच्छी चीज़ है। लेकिन आप जब तक यहाँ पे मौजूद हैं, आप कुछ यहाँ पे मौजूद जो एडवांटेजेस हैं वो बिल्कुल यूनिक हैं। वो ऐसी एडवांटेजेस भी हैं कि जो किसी माइग्रेशन, किसी बहुत अच्छी माइग्रेशन के बाद शायद मयस्सर न रहें। फिर मैं कहता हूँ कि माइग्रेशन अच्छी चीज़ है
اور اٹ شوڈ بی ڈن. لیکن اگر آپ اپنی ناکامی کی وجوہات تلاش کر رہے ہیں کہ جی میں فلاں اور فلاں اور فلاں اور فلاں وجوہات کی بنیاد پہ میں یہاں پہ کامیاب نہیں ہو پایا، میں یہاں پہ کامیاب نہیں ہو پاؤں گا، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کا جو فوکس ہے، آپ کی جو کانسنٹریشن ہے، وہ ناکامی کی وجوہات جو ہیں ان پہ بنی ہوئی ہے. آپ ان کو تلاش بھی کرتے رہیں گے اور ان کو ایک ایکسکیوز بنا کے، ایک اپنے لیے ایک شیلڈ بنا کے لوگوں کے سامنے رکھتے بھی رہیں گے. اور یقیناً یہ وہ سمت ہے، یہ وہ سوچنے کا انداز ہے، یہ وہ سوچنے کا پیٹرن ہے کہ جو ایک انسان کی ناکامی کو یقینی بناتا ہے اور انشور کرتا ہے. اور کوئی بھی ایسا انسان کہ جس کے اندر یہ سٹائل، کہ جس کا یہ انداز ہے، وہ قطعاً بھی اور کسی بھی صورت کامیاب ہونے نہیں جا رہا. لہٰذا میں یہ سمجھتا ہوں جب تک ہم اس سنڈروم سے نہیں نکلیں گے، جب تک ہم اس مسئلے کو کنکر نہیں کر لیں گے، اس وقت تک ہم نہ صرف کہ ناکامی کی وجوہات کو تلاش کرتے رہیں گے، ہم ان کو اویل بھی کرتے رہیں گے، ہم ان سے استفادہ بھی کرتے رہیں گے، ہم ان کو استعمال بھی کرتے رہیں گے. لہٰذا اپنا جو فوکس ہے، اپنی جو کانسنٹریشن ہے، اپنی جو توجہ ہے، اپنا جو نقطۂ ارتکاز ہے، اس کو شفٹ کرنے کی ضرورت ہے. اور ان تمام تر چیزوں کو کہ جو ہمیں کامیابی کی سمت، ہمیں کامرانی کی سمت، سکسیس کی سمت لے کر جا سکتی ہیں، ان کو ایکسپلور کرنے کی ضرورت ہے، ان پہ فوکس اور کانسنٹریٹ کرنے کی ضرورت ہے، ان میں سے ہر ایک کو اویل کرنے کی، ایڈوانٹیج لینے کی، بینیفٹ لینے کی ضرورت ہے. اور پھر انشاءاللہ جب ہمارا فوکس شفٹ ہوگا تو پھر ہماری کامیابی کی جو وجوہات ہیں وہ بھی ہمیں نئی اپرچونٹیز نظر آئیں گی، مواقع نظر آئیں گی، کام کرنے کی لائنز نظر آئیں گی. کچھ ایسی چیزیں کہ جو اللہ نے مجھے اور آپ کو عطا کی ہیں، ہم ان کو دیکھیں گے، ہم ان کو استعمال کریں گے. کچھ ایسی چیزیں جو اس خاص ماحول کے اندر، اس خاص انوائرنمنٹ کے اندر رکھی ہوئی ہیں، وہ ہم ان کو تلاش کریں گے اور ہم ان کا ایڈوانٹیج لے کر ہم ان کو سیڑھی کے طور پر استعمال کرتے ہوئے اور ہم آگے بڑھتے جائیں گے. اور یہ جو چیزیں ہیں کہ جو رکاوٹیں ہیں، جو نیگیٹو پوائنٹس ہیں، ان کو تلاش کرنا بھی درست ہے، لیکن وہ اس غرض سے نہیں کہ مجھے اب ان چیزوں کو اپنی ناکامی کی ایک شیلڈ بنانا ہے، اس وجہ سے نہیں، بلکہ اس وجہ سے کہ مجھے ان چیزوں سے ایوائڈ کر کے بچا کے نکلنا ہے. اور مجھے ان چیزوں کا دھیان اس طریقے سے رکھنا ہے کہ کون سا پتھر کہاں پہ پڑا ہوا ہے، اور اگر میں اندھیرے کے اندر وہاں سے نکل اور گزر رہا ہوں تو مجھے اپنے آپ کو ان کے ساتھ ٹکرا کر گرنے کی ضرورت نہیں ہے. اگر کسی جگہ پہ پھسلن ہے میں اس سے بچ کے نکلوں، لیکن راستے کے اندر جو اپرچونٹیز ہیں، جو مواقع ہیں، اور جو پھولوں کے اور پھلوں کے جو درخت ہیں، مجھے ان کا ایڈوانٹیج لینا ہے اور مجھے ان تمام تر چیزوں کا مجھے ان کو ایکسپلور کرنا ہے اور مجھے ان کا ایڈوانٹیج لیتے ہوئے آگے بڑھتے چلے جانا ہے. یہ وہ صفت ہے، یہ وہ کوالٹی ہے، یہ وہ نشانی ہے، یہ وہ سمبل اور سمٹم ہے. اگر ایک انسان کے اندر نظر آئے تو وہ یقیناً کامیابی اور کامرانی کی سمت جا رہا ہے.